شاہنور اسٹوڈیو کرشن کلونی کچی آبادی اقبال ٹاؤن میں 15 سالہ مسیحی بیٹی کو دو اوباش لڑکوں نے حوث کا نشانہ بنا ڈالا. اقلیتی ایم پی اے سونیا آشر باپ کی شفقت سے محروم بچی کے گھر پہنچ گئی جبکہ ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا. تفصیلات کے مطابق لاہور شاہنور اسٹوڈیو کرشن کچی آبادی اقبال ٹاؤن میں 15 سالہ لڑکی گھر سے دکان پر گھر کے لیے کچھ چیزیں لینے گئی تو فہد اور امجد اوباش لڑکوں نے مسیحی لڑکی کو زبردستی فہد کے گھر لے گئے اور دونوں نے مسیحی لڑکی کے ساتھ زیادتی کی. تاہم اقلیتی ایم پی اے سونیا آشر نے مسیحی بیٹی کے خاندان والوں کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہوئے متعلقہ تھانہ میں مقدمہ درج کیے جانے پر ملزمان کی فوری گرفتاری کر کے ان کو قانون کے مطابق سزا دینے کا مطالبہ کیا ہے.